السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ناظرین اکرام، آج ہم آپ کی خدمت میں ایک نیا پروگرام لے کر حاضر ہوئے ہیں، جس کا عنوان ہے جنت میں جاؤ گے مگر کیسے. اس پروگرام کے تحت چلنے والے نشستوں میں آپ لوگوں کو یہ سمجھایا جائے گا وہ کون سے اعمال ہیں جس کو انجام دینے کے بعد ایک بندہ جنت میں داخل ہوگا. تو آئیے ناظرین اکرام، جس موضوع پر آج ہم خطاب کرنے جا رہے ہیں وہ موضوع ہے جنت کیسی ہے. قرآن مجید اٹھا کر کے دیکھ لیجئے، بے شمار جگہات پر اللہ تبارک و تعالی نے دنیا والوں کو سمجھایا کہ جنت کیسی ہے، جنت کیا ہے، جنت کس کا ٹھکانہ ہے، جنت میں ٹھہرنے والے کون ہیں، جنت کس کا مقام ہے. یہ کہیں تو غلط نہیں ہوگا، سارے اہل ایمان کا ٹھکانہ جنت ہے، انبیاء کا ٹھکانہ جنت ہے، رسولوں کا مقام جنت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک اور برگزیدہ بندوں کی ٹھہرنے کی جگہ جنت. ناظرین کرام، ہم نے آپ کو پہلے سمجھایا کہ جس موضوع پر آج ہم گفتگو کرنے جا رہے ہیں وہ ہے جنت کیسی ہے. جب تک ایک مسلمان کو اس بات کا علم نہ ہو، جب تک ایک مسلمان کو یہ بات سمجھ میں نہ آئے کہ جنت کیسی ہے، اس میں کیا کیا چیزیں دی جانے والی ہے، وہاں کا کھانا کیسا ہوگا، وہاں کا پینا کیسا ہوگا، وہاں کی رہائش کیسی ہوگی، وہاں کا لباس کیسے ہوگا، جنتیوں کو ملنے والا چین سکون کیسے ہوگا، راحت کے سامان وہاں کیسے ہوں گے، ایک مسلمان کو جب اس بات کا اندازہ ہو جائے، اس بات کا علم ہو جائے، تو سیدھی سیدھی بات ہے، اس کے اندر جنت کا جذبہ پیدا ہوگا، جنت کا شوق پیدا ہوگا. اور جب تک ایک مسلمان کے اندر جنت کا شوق پیدا نہ ہو، جنت حاصل کرنے کا جذبہ پیدا نہ ہو، اس وقت تک وہ اس کے لیے محنت کوشش نہیں کرتا. جب ایک مسلمان کو معلوم ہو جائے کہ جنت میں ساری چیزیں ہیں، یہ انعامات ملنے والے ہیں، سیدھی سیدھی بات ہے، جنت کا شوق، جنت کی محبت اس کے دل میں پیدا ہو جائے گی اور اس کے لیے وہ ہر طرح کی قربانیاں دینے کے لیے تیار ہو جائے گا. مال کی قربانی ہو، وقت کی قربانی ہو، جان کی قربانی ہو، اسلام جس چیز کی قربانی چاہتا ہے وہ ساری قربانیاں ایک مسلمان پیش کرنے کو تیار ہو جاتا ہے، کیونکہ اسے جنت حاصل کرنی ہے. اسے اندازہ ہو چکا ہے، اسے احساس ہو چکا ہے کہ جنت میں ایسا لباس ملنے والا ہے، جنت میں ایسا کھانا ملنے والا ہے، جنت میں آرام ہی آرام، چین ہی چین، سکون ہی سکون، وہاں کوئی تکلیف، کوئی مصیبت، کوئی پریشانی آنے والی نہیں ہے. یہ بات اپنے دماغ میں بٹھا لیجئے. ناظرین کرام، آپ کو معلوم ہونا چاہیے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کو بہت سارے ناموں سے یاد کیا. کہیں کہا دار الخل، کہیں کہا دار السلام، کہیں کہا دار الحیوان، کہیں کہا جنت المأوا، تو کہیں کہا جنت الفردوس، تو کہیں کہا جنت النعیم. یہ سب جنت کے نام ہیں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو جنت دے گا جنہوں نے جنت کی قیمت کو سمجھا، جنت کو پانے کے لیے ہر طرح کی محنت کی، کوششیں کی، قربانیاں پیش کی، وقت کو قربان کیا، مال کو قربان کیا، جنت کے حصول کے لیے جس چیز کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے طلب کیا، وہ ساری چیزیں بندے نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشی و رضا کے لیے، جنت کو حاصل کرنے کے لیے پیش کیا، تو جنت اور جنت کے سارے درجات انشاءاللہ العزیز سے مل کر رہیں گے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے جنت کی وسعت کیسی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد: وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. لوگو، دوڑو تم اس جنت کی جانب، جلدی کرو اس جنت کو حاصل کرنے کے لیے،
اور اپنے رب کے جانب سے ملنے والی مغفرت کے حصول کی خاطر تم جلدی کرو، تیزی کرو۔ جانتے ہو جنت کیسی ہے؟ ارضها السماوات والارض، اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا جس کی وسعت زمین و آسمان جیسی۔ آج کسی کا مکان بڑا مل جاتا ہے، آج کسی کا مکان وسیع ہو، بڑا ہو، 2000-4000 اسکوائر فٹ پر قائم ہو، اس کی خوشی کا عالم نہیں رہتا۔ لیکن ایک جنتی کو اللہ تبارک و تعالی جو گھر دینے والا ہے، جو مقام دینے والا ہے، اس کی وسعتوں کو اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا زمینوں اور آسمانوں کے برابر اس کی وسعت ہوگی، اتنا لمبا چوڑا کشادہ ہوگا، ایسا گھر، ایسا مقام اور ایسا ٹھکانہ اللہ تبارک و تعالی اس جنتی کو دے گا جس نے جنت کے حصول کے لیے ہر طرح کی محنت کی، کوششیں کی اور قربانیوں کو پیش کیا۔ نمازیں اس نے پابندی سے ادا کی، صدقات و خیرات کو اس نے ادا کیا۔ رات کے موقع پر مؤذن نے کہا الصلاۃ خیر من النوم، نیند سے بہتر نماز ہے، بستر سے الگ ہو گیا۔ رات کے موقع پر اٹھ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور اپنے ہاتھوں کو اٹھایا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا کہ اے اللہ تو مجھے جہنم سے بچانا، اے اللہ تبارک و تعالیٰ میں جنت کا سوالی ہوں، میرے اس سوال کو تو پورا کرنا، مجھے جنت میں داخل فرمانا۔ ایسے لوگوں کو جنت ملنے والی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ ایک بندہ اللہ سے کہتا ہے، دن میں جو بھی مسلمان 3 مرتبہ جنت کا سوال کرتا ہے، پیارے نبی نے کہا کہ قیامت کے روز جنت خود اللہ سے کہے گی کہ اے اللہ تبارک و تعالی اس کو تو جنت میں داخل فرما، اس لیے کہ اس کی زندگی میں کوئی ایسا دن نہیں تھا جس میں اس نے جنت کا سوال تجھ سے نہ کیا۔ ناظرین کرام، آج سے عزم کر لیں، آج سے اپنے دل میں اس بات کو بٹھا لیں، آج سے اس بات کا پابند بن جائیں، اپنے دعاؤں میں اس دعا کو ضرور شامل کر لیں کہ اے اللہ تو ہمیں جنت نصیب فرما، اے اللہ تبارک و تعالی ہم جنت کا سوال تجھ سے کرتے ہیں، تو جنت کا دینے والا ہے، تیرے علاوہ کوئی جنت کا دینے والا نہیں، اور نہ ہی تیرے علاوہ کوئی جہنم سے بچانے والا ہے۔ ناظرین کرام، یقین کے ساتھ آپ دعا کیجئے، آپ کی دعا رنگ لائے گی اور انشاءاللہ العزیز جنت میں آپ کا ٹھکانہ ہوگا۔ ناظرین کرام، آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سارے درجات بنائے، اس کے بہت سارے رتبے بنائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں بہت سارے درجات بنائے، ایک درجے اور دوسرے درجے کے اندر جو فاصلہ ہوگا کتنا ہوگا جانتے ہو؟ اس کی بھی وضاحت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی کہ ایک بندہ زمین سے آسمان کی جانب دیکھتا ہے، یہ جتنا فاصلہ ہے اتنا فاصلہ ایک درجے اور دوسرے درجے کے درمیان ہوگا، یہ ہے جنت کی وسعت۔ کیا آپ نہیں چاہتے کہ ایسے وسعتوں والا مقام آپ کا ہو، ایسا ٹھکانہ آپ کا ہو جائے، ایسی جنت آپ کو مل جائے؟ ناظرین کرام، قرآن مجید آپ اٹھائیں گے، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بے شمار جگہات پر، بے شمار موقعوں پر جنت کا ذکر کیا اور اس کے نہروں کا ذکر کیا۔ 50 سے زائد ایسے مقامات ہیں قرآن مجید میں جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کے نہروں کا ذکر کیا، اور یہ وہ نہریں ہیں جو فردوس سے ہو کر کے گزرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا تم جب بھی اللہ سے سوال کرو جنت الفردوس کا سوال کرو۔ دیکھیے کتنی پیاری تعلیم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے مایوس نہ ہو، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، وہ جنت مانگے تو اللہ سے کہے کہ اللہم انا نسألک الجنہ الجنۃ الفردوس، اے اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا بھی ہوں تو جنت الفردوس کا سوال کرتا ہوں۔ تو ناظرین کرام، جنت الفردوس کا سوال اللہ تبارک و تعالیٰ سے کرنے والے بنیے، وہیں سے سارے نہریں جاری ہوتی ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے جنت میں دودھ کی بھی نہریں ہوں گی، شہد کی بھی نہریں ہوں گی۔ سننے میں یہ بات عجیب سی محسوس ہوتی ہے، لیکن یہ ہمارا ایمان، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہم نے مان لیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہم نے مان لیا، اسی کو مومن کہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں بیان فرماتا ہے الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب، متقی لوگ وہ ہیں، کامیاب لوگ وہ ہیں، فلاح پانے والے لوگ وہ ہیں جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ اللہ نے کہا دودھ کی نہریں بہیں گی، مسلمان ہے اس کو مان لیتا ہے،
اللہ نے کہا کہ شہد کی نہریں بہیں گی، مسلمان ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس بشارت کو مان لیتا ہے۔ قرآن مجید نے اس کی گواہی بھی دی، مثل الجنة التي أعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آس وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کی مثال دی، جنت کی کیفیت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا اور کہا کہ اس جنت کو میں متقیوں کے لیے تیار کیا، جن کے دل میں میرا ڈر ہے، میرا خوف ہے، حرام کام سے بچتے ہیں، اچھے کاموں سے لو لگاتے ہیں، وہ نمازوں کے پابند ہیں، اپنے زبان کے محافظ ہیں، اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، حقوق العباد، حقوق اللہ کی ادائیگی کی فکر ان کے اندر موجود ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ میں انہیں ایسی جنت دوں گا جس کے نیچے سے دودھ کی، شہد کی، پاک و صاف پانی کی نہریں بہ رہی ہوں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، مثل الجنة التي أعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آس، جانتے ہو جو نہر پانی کی جنت میں بہیں گی اس پانی کے اندر کبھی بدبو نہیں آئے گی، اس کے مزے میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، وأنهار من ماء غير آس وأنهار من لبن لم يتغير طعم، دودھ کی نہریں بہیں گی اور اس کے مزے میں بھی کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ وأنهار من خمر لذة للشاربين، شراب کی نہریں جنتیوں کے محلات کے نیچے سے بہائی جائیں گی جو پینے والے کو خوش کر دے گی، اور پاک و صاف و شفاف شہد کی نہریں بھی اس کے جو ہے مقام کے نیچے سے بہیں گی۔ تو ناظرین کرام، کیا آپ نہیں چاہتے ایسی جنت آپ کو ملے؟ کیا آپ نہیں چاہتے کہ جنت میں ایسی نعمتیں ہوں اور ایسی نعمتوں والی جنت آپ کو ملے، ایسا مقام آپ کو ملے اور یہ ٹھکانہ آپ کا ہو جائے؟ تو اس کے لیے تیار ہو جائیے آج ہی سے کہ ہمیں ہر حرام کام سے بچنا ہے، ہمیں ہر اچھے کام کو انجام دینا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن جن چیزوں کو حرام کیا ہم اس سے نفرت کرنے والے بنے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کو پسند کیا اور جن چیزوں سے محبت اظہار کیا ہم اس کو اپنے گلے سے لگا لیں، انشاءاللہ العزیز یہ جنت آپ کی ہوگی، جہاں آپ کے لیے سکون ہے، کوئی فکر وہاں نہیں ہوگی، کوئی پریشانی وہاں پر نہیں ہوگی۔ ناظرین کرام، آپ یہ بھی جانتے چلیے کہ جنت کی مٹی کیسی ہوگی، جنت کی نعمتوں کو بیان کرنے کی ہماری کیا حیثیت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کیسی بنائی ہے، اس کی کیا کیا نعمتیں ہیں، ہم اس گنہگار زبان سے اس کی کیا صفات بیان کریں۔ الحمدللہ، لیکن پیارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی ہر صفت کو، جنت کی ہر کیفیت کو امت محمدیہ کے سامنے کھول کھول کر رکھ دیا۔ ایک موقع کی بات ہے، قربان جائیے، ہمارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آپ نے جنت کی ہر صفت کو، اس کی ہر کیفیت کو بیان فرمایا، وہاں کیسی کیسی نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ دینے والا ہے، جنت کی دیوار کیسی ہوگی، وہاں کا فرش کیسے ہوگا، وہاں کی مٹی کیسی ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، مجھے جنت کی سیر کرائی گئی، میں نے جنت میں دیکھا کہ اس کے ہار موتی کے ہیں اور اس کی مٹی کستوری۔ حدیث کے الفاظ ہیں، وَإِذَا تُرَابُهَا الْمِسْكُ، اس کی مٹی مسک ہے۔ ماشاءاللہ، آپ کو مسک کے بارے میں اچھی طرح سے اندازہ ہوگا وہ کیسی ہوتی ہے۔ تو آپ یہ نہیں چاہتے کہ آپ کو جنت ملے؟ آپ یہ نہیں چاہتے کہ آپ کو جنت ملے؟ کیا آپ یہ نہیں چاہتے جنت کی یہ ساری نعمتیں آپ کو ملے اور ایسے مقام پر ٹھہرنے کا آپ کو موقع ملے، ایسی جنت میں ٹھہرنے کا آپ کو موقع ملے جس کے ہار موتی کے آپ کو پہنائے جائیں اور اس خوشبودار معطر زمین پر آپ کو ٹہلنے کا، پھرنے کا، رہنے کا موقع ملے؟ ناظرین کرام، ہم سوچتے ہوں گے ہماری بیویاں بھی ہیں، کیا وہ ہمارے ساتھ جنت میں ہوں گی؟ اطمینان رکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی ہر خواہش کو، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی ہر آرزو کو پورا کرے گا۔ یہ اس وقت ممکن ہوگا جب کہ آپ اس روئے زمین پر اللہ کی خواہش کے مطابق زندگی گزارو گے، لیکن آج ایسا ہو نہیں رہا ہے۔ آپ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی خواہش سے دنیا کی زندگی گزاریں
اور جنت میں ہمیں ہر وہ چیز دی جائے جو ہم چاہتے ہیں، یہ غلط ہے۔ اس روئے زمین پر اگر آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی کے مطابق کی زندگی گزاریں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات اور اس کے فرمودات کے مطابق زندگی گزاریں گے، میرے بھائیو، جنت میں اللہ آپ کی ہر خواہش کو پورا کرے گا۔ سن لیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیان ہے، جنات عدن یدخلونہ ومن صلح من آبائہم وازواجہم وذریاتہم والملائکہ یدخلون علیہم من کل باب سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں، وہ جنت جس میں جب تمہیں داخل کیا جائے گا تمہیں ہمیشہ رہنے کا موقع وہاں ملے گا، اور تمہاری نیک بیویاں، تمہاری نیک اولاد، تمہارے نیک والدین بھی تمہارے ساتھ جنت میں ہوں گے، اور جب تم جنت کے دروازوں پر پہنچو گے، جنت کے دروازے پر فرشتے تمہارا انتظار کر رہے ہوں گے، وہ کہیں گے سلام علیکم بما صبرتم، اے جنتیو خوش ہو جاؤ، تمہارے صبر کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے اتنے بہترین ٹھکانے کا، جنت کا انتظام کیا، ان پر سلامتی بھیجیں گے۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ جنت میں آپ کی ماں بھی رہے، آپ کے والد بھی رہیں، آپ کے اولاد بھی رہے، اور آپ کی محترمہ بھی رہے، آپ کی محترمہ بھی رہے؟ تو آج اسی کوشش کیجئے کہ میری ماں کا، میرے والد محترم کا، میری اولاد کا، میری زوجہ محترمہ کا عقیدہ سنور جائے، اس کے اخلاق سنور جائیں، اس کے اخلاق بن جائیں، اس کی زبان بہتر ہو، اس کی نگاہ بہتر ہو، اس کی سوچ و فکر بہتر ہو، اس کا عمل بہتر ہو۔ اگر آپ کے اولاد، آپ کے والدین، آپ کی بیوی نیک بن جائیں، صالح بن جائیں، آپ کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی جنت میں ان تمام لوگوں کو رکھے گا۔ ناظرین کرام، یہ بھی یاد رکھیے، اللہ تبارک و تعالی کا بیان ہے کہ انا انشأناہن انشاء فجعلناہن ابکارا۔ ذرا غور کیجئے ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی کے اس بیان کے اسلوب کو، اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں پر غور کیجئے، اللہ جنتیوں کے لیے کیسی کیسی نعمتوں کو تیار کر رکھا ہے۔ اللہ نے کہا میں تمہاری بیویاں تمہیں دوں گا ضرور جنت میں، لیکن انہیں میں سرے سے پیدا کر کے دوں گا، وہ بالکل باقیرہ بنا کر تمہاری خدمت میں پیش کیے جائیں گے، تم ان سے سکون و اطمینان حاصل کرو گے۔ ناظرین کرام، کیا آپ نہیں چاہتے کہ جنت میں آپ کے ساتھ آپ کے بیوی بچے ہوں، آپ کے ماں باپ ہوں؟ آج ہی سے عزم کر لیجئے کہ ہمیں جنت حاصل کرنا ہے، جنت میں ہمیں داخل ہونا ہے، اور اس کے لیے ہمیں ہر وہ کام کرنا ہے جس کام کے کرنے کے بعد مجھے جنت ملنے والی ہے۔ ناظرین کرام، آپ یہ بھی جانتے ہیں دنیا میں جو اچھی حیثیت والا ہوتا ہے اس کے گھر کام کرنے والوں کی تعداد میں کوئی کمی نہیں ہوتی ہے، اس کی خدمت گزار بے شمار لوگ ہوتے ہیں، جس کو ہم نوکر کہتے ہیں، جس کو ہم غلام کہتے ہیں، جو بھی ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا انعام دیکھیے، ایک جنتی جب جنت میں داخل کیا جائے گا، ان کی خدمت کے لیے اللہ تبارک و تعالی غلمان کو مقرر کرے گا، یعنی خوبصورت بچے رہیں گے جو ان کی خدمت کے لیے ہمہ وقت تیار رہیں۔ اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے ويطوف عليهم ولدان مخلدون اذا رايتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا ويطوف عليهم غلمان لهم كانهم لؤلؤ مكنون۔ اللہ تبارک و تعالی ان کی خدمت کے لیے ایسے غلمان دے گا، ایسے خوبصورت بچے ان کی خدمت کے لیے ہمیشہ ہر وقت تیار رہیں گے، ان کو دیکھنے سے ایسا احساس ہوگا گویا کہ یہ خوبصورت موتیا ہے جو بکھیر دیے گئے۔ کیا آپ چاہتے ہو ایسے خوبصورت بچے، ایسے ننے عمر والے بچے آپ کی خدمت کے لیے ہمیشہ ہر وقت تیار رہیں؟ یہ جنتی کا انعام ہے، یہ اس شخص کے لیے انعام ہے جس نے دنیا میں شریعت مطہرہ کے مطابق زندگی گزاری، جس نے امر بالمعروف نہیں عن المنکر کو پیش نظر رکھتے ہوئے مومنانہ، مسلمانہ، صالحانہ زندگی گزارنے کی کوشش کی ہو، اسے جنت بھی ملے گی، جنت میں اس کے ماں باپ، اس کے بیوی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ رکھا جائے گا، اس کے خدمت گزار بھی آگے پیچھے گھوم رہے ہوں گے۔ ناظرین کرام، اتنا ہی نہیں، ہیروں اور موتیوں کا زیور جنتی مرد کو، جنتی عورتوں کو پہنایا جائے گا، يحلون فيها من اصابع من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير
کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے گھر میں رکھے جہاں دودھ کی شہد کی نہریں بہ رہی ہوں، کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے گھر میں رکھے گا جس کی وسعت زمینوں اور آسمانوں کے برابر ہوگی، کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی جنت دے گا جہاں ان کی ہر خواہش، جہاں ان کی ہر آرزو پوری ہوگی۔ جنت میں آپ جا سکتے ہو، جنت میں آپ جاؤ گے، مگر کیسے؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے آپ کو اللہ اس کے رسول کے حوالے کر دیجئے۔ اپنا جینا، اپنا مرنا، اپنا اٹھنا، اپنا بیٹھنا، آپ کی لین دین، آپ کی تجارتیں، آپ کی شادی بیاہ، زندگی کا ہر معاملہ قرآن و سنت کے مطابق بنانے کی کوشش کیجئے، پھر تو یہ جنت آپ جیسے لوگوں کے لیے ہی تو تیار کی گئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی یقیناً آپ کو ایسی جنت میں بھیجے گا جہاں نبی ہوں گے، جہاں رسول ہوں گے، جہاں صالحین ہوں گے، جہاں متقی لوگ ہوں گے، جہاں پرہیزگار لوگ ہوں گے۔ ناظرین کرام، تیار ہو جائیے اس جنت کو پانے کے لیے، اس جنت کو حاصل کرنے کے لیے جس جنت کو دینے کا وعدہ اللہ تبارک و تعالی آپ سے کیا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ اپنے زندگی کو قرآن و سنت کے مطابق بنانے کی کوشش کیجئے۔ باتیں بہت ساری ہیں، لیکن اس کے متعلق بے شمار اور بھی باتیں آنے والے نشستوں میں آپ کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے۔ ہم گزارش کرتے ہیں آگے آنے والی نشست میں بھی آپ ضرور شریک ہوں۔ جنت سے متعلق وہ اعمال جس کو کر کے ایک بندہ جنت میں داخل ہو سکتا ہے، اس کو کرنے کے لیے اگر آپ تیار ہونا چاہتے ہیں آنے والی نشستوں میں ضرور آپ اپنے آپ کو شریک کریں۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔